कराची में बिजली बहरान शदीद से शदीद तर, अवामी नुमाइंदे भी तंग आ गए कि इलेक्ट्रिक का लाइसेंस मंसूख करने की करारदाद सिंध असम्बली से मंजूर। वजीर पार्लिमानी उमूर ज़ियाल अंजार की भी करारदाद की हिमायत। अरकान सिंध असम्बली कराची इलेक्ट्रिक पर बरहम। सिंध असम्बली के 11 अरकान पर मुश्तमिल कमेटी की तश्कील। कमेटी बिजली की तकसीमकार कंपनियों की कारकर्दगी का जायजा लेगी। अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी का कि इलेक्ट्रिक से मुतल्लिक कमेटी का इजलास जल्द बुलाने का मुतालबा। तमामी जमात को अक्रॉस द बोर्ड, मतलब यहाँ पे असम्बली में जितने भी मौजूद हैं, बदकिस्मती से उस वक्त पीटीआई के मेंबरान उस कमेटी में मौजूद नहीं थे। सईद गनी साहब की क़यादत में जो है वो कमेटी फॉर्मुलेट हुई हुई ऑलरेडी। मेरी गुजारिश ये होगी, एक इम्पॉर्टेंट इशू है, मिनिस्टर साहब यहाँ मौजूद हैं, इस कमेटी का इजलास जल्दी से बुलाया जाए। बिल पर बिल, अवाम बिल बिला उठे कि इलेक्ट्रिक बिल अदा करने पर भी बिजली नहीं देता। चंद नादहिंदगान की सजा पूरे इलाके को दी जा रही है। लियारी, मंगोपीर, शेरपाव कॉलोनी और कोरंगी में 10 घंटे तक बिजली गायब। बिजली की लोड शेडिंग, ओवर बिलिंग के खिलाफ शहर के मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज। बल्दिया टाउन, पंजाब कॉलोनी, रेलवे कॉलोनी की रिहायशियों का पारा हाई। माई कोलाची से गिजरी और पंजाब चुरंगी तक गाड़ियों की लंबी कतारें लगी रहीं। 3 तलवार, अख्तर कॉलोनी और काला पुल के अतराफ भी ट्रैफिक जैम रहा। आए चुंद्रीगढ़ रोड पर भी राहगीरों को शदीद मुश्किलात का सामना रहा। कि इलेक्ट्रिक ने एहतजाज करने वालों को बिजली चोर करार दे दिया। तर्जुमान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। एहतजाज बिजली सप्लाई ज़बरदस्ती बहाल रखने के लिए किया गया। कंडे हटाने की मुहिम के दौरान अमले पर हमला हुआ। बिजली चोरों ने गन पॉइंट पर अमले को यरगमाल बनाया। शहर के 70% इलाकों में लोड शेडिंग ना होने का दावा। मैं आसिफ मूसा तहे दिल से हलफ उठाता हूँ कि मैं खुलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी और वफादार रहूँगा और असेंबली के कवायद के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी सालमियत, इस्तेहकाम, बहबूदी और खुशहाली की खातिर अंजाम दूंगा। बहबूदी और खुशहाली की खातिर अंजाम दूंगा। वोटों की दोबारा गिनती। पीपल्स पार्टी की सिंध असम्बली में एक और नशिस्त बढ़ गई। इलेक्शन कमीशन ने आसिफ मूसा को PS 112 से फातेह करार दे दिया। पीटीआई के सरबुलंद खान डी नोटिफाई। नौमुंतखब रुकन आसिफ मूसा ने हल्फ उठा लिया। स्पीकर अवैस कादिर शाह ने हल्फ लिया। क्या आपका सिक्योरिटी एहलकार रजिस्टर्ड कंपनी से है? अच्छी तरह तसल्ली कर लें, सिक्योरिटी कंपनी रजिस्टर्ड है या नहीं। कराची के अमन को शदीद खतरात लाहक। शहर में 30 से ज़ायद गैर कानूनी निजी सिक्योरिटी कंपनियां काम में मसरूफ। महकमे दाखिला के अहकामात हवा में उड़ा दिए गए। पुलिस सिक्योरिटी कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई में नाकाम। सिक्योरिटी गार्ड वर्दी में मलबूस होकर धंधनाने लगे। IG कराची पुलिस चीफ, DIG स्पेशल ब्रांच और डिप्टी कमिश्नर को आगाह किया गया। बैंकों की गफलत या पुलिस की कोताही। क्रिमिनल रिकॉर्ड के हामिल अफराद कराची के बैंकों में मुलाजिम। जिला बस्ती पुलिस की सिक्योरिटी ऑडिट रिपोर्ट ने क्रिमिनल्स को बेनकाब कर दिया। मुख्तलिफ बैंकों की 9 ब्रांचेस के मुलाजमीन का क्रिमिनल रिकॉर्ड सामने आ गया। मुलाजमीन में स्वीपर, सिक्योरिटी गार्ड और पैगाम पहुंचाने वाले शामिल। KMC की जमीनों पर काबिज माफिया के गेट घेरा तंग। मेयर कराची ने ग्रैंड ऑपरेशन का हुक्म दे दिया। बस टर्मिनल्स, ट्रक स्टैंड को माफिया से वागजार कराया जाएगा। प्रोजेक्ट डायरेक्टर मोहम्मद फैसल रिजवी के मुताबिक पहले मरहले में माड़ीपुर ट्रक स्टैंड पर ऑपरेशन होगा। शीनी जिना बस टर्मिनल को भी माफिया से वागजार कराया जाएगा। सिंध हुकूमत का ऐसा इक़दाम। मुनशियात की तैयारी और खपत में इस्तेमाल होने वाली अशिया की फरोख्त पर पाबंदी आयद कर दी। शीशे, पत्थर, प्लास्टिक, रॉच, क्लिप्स, चिलम, बॉन्ग्स और दीगर अशिया की फरोख्त पर पाबंदी। शजील मेमन की हिदायत पर कमिश्नर कराची ने अहकामात जारी किए। SHOs के खिलाफ वर्जियों पर मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। शजील मेमन मुनशियात के खात्मे के लिए पुरअज़्म। पाबंदी को मुनशियात के खिलाफ जारी जंग में अहम कदम करार दिया।
موسمیاتی پیشگوئیوں کے لیے 5 جدید ریڈار خریدنے کا فیصلہ۔ محکمہ موسمیات 3 پورٹیبل سرویلنس ریڈار بھی خریدے گا۔ 300 آٹومیٹک ویدر اسٹیشن کی مختلف شہروں میں تنصیب کی جائے گی۔ ڈی جی موسمیات سردار سرفراز کے مطابق جدید آلات عالمی بینک کے تعاون سے نصب کیے جائیں گے۔ منصوبہ 3 سال میں مکمل ہوگا۔ 14 ارب روپے لاگت آئے گی۔ آٹومیٹک ویدر اسٹیشن اب جیسے کہ آپ نے بتایا کہ 300 انسٹال ہوں گے پورے پاکستان میں۔ ورلڈ بینک کا ایک پروجیکٹ ہے، ورلڈ بینک فنڈڈ پروجیکٹ، اس کے تحت ہم 5 ریڈار مزید انسٹال کریں گے اور اسی طرح سے 300 آٹومیٹک ویدر اسٹیشنز ہوں گے۔ سٹی 21 کی کاوشیں رنگ لے آئی، لوکل فنڈ آڈٹ ڈپارٹمنٹ جاگ گیا۔ ریزیڈنٹ اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور آڈٹ افسران کو ڈائریکٹر LFA کا خط۔ لوکل کاؤنسل ملازمین کو تنخواہوں اور پینشن کی ادائیگی اولین ترجیح پر رکھنے کا حکم۔ جوائننگ سے محروم UC ملازمین کا اعتراض برقرار، بولے شیڈول آف اسٹیبلشمنٹ پر عمل درآمد کا حکم نہیں دیا گیا۔ سندھ سیکریٹریٹ کے فٹ پاتھ موٹر سائیکل پارکنگ میں تبدیل، چیف سیکریٹری کا نوٹس، فٹ پاتھ سے پارکنگ ختم کرنے کا حکم، انچارج ٹریفک پولیس کو عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ فٹ پاتھ پر موٹر سائیکل پارکنگ سیکیورٹی رسک قرار۔ کمشنر کراچی کا ناجائز منافع خوروں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ ایک ہفتے میں 643 دکانداروں کو 17,61,000 جرمانے آئے۔ حسن نقوی کی مارکیٹ کمیٹی کی نگرانی کو یقینی بنانے کی ہدایت۔ کراچی میں کھیل کے میدان اجڑنے لگے، لانڈھی KMC اسپورٹس کمپلیکس میں سہولیات کا فقدان، کروڑوں روپے سے بنے کمپلیکس کے سوئمنگ پول میں کائی جم گئی، سنگ ایریا بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار، شیڈ ٹوٹ کر پول میں گر گئے، دفاتر کو تالے، افسران گھر بیٹھے تنخواہیں لینے لگے۔ کورنگی زمان ٹاؤن کا کرکٹ گراؤنڈ بھی خستہ حال، بچے کچرے کے ڈھیر میں کھیلنے پر مجبور، دیواریں ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ اسکول بھی ہے، اس اسکول میں دونوں اسکولوں میں ملا کے کوئی 1000 بچے پڑھتے ہیں۔ اچھا، مسجد کے ساتھ متصل ہونے کی وجہ سے یہ عیدگاہ بھی ہے، تو بچے بس اب یہ معصوم بچے کچروں میں کھیل رہے ہیں، اور یہ دیوار اتنی خطرناک ہوئی ہے کسی بھی ٹائم بھی گر سکتی ہے۔ جن کے ہاتھ میں چیزیں ہیں، KMC DMC جو بھی معاملات ہیں، یہ ان کو صاف ستھرا رکھیں، اور یہاں پر جو ہے نا میں تو کہتا ہوں یہ چیز عام کر دی جائے، جیسے پارکوں میں لوگوں نے عام کیا ہوا نا، یہاں پر یہ چیز عام ہونی چاہیے تاکہ بچے یہاں پر آئیں اور دیکھیں، آپ خود دیکھیں یہاں پہ کیا حالت ہوئی ہوئی، یہاں پہ مچھر پھیلنے ہیں۔ سندھ گورنمنٹ اسپتال لیاقت آباد کی ایمرجنسی 6 ماہ بعد بھی غیر فعال، دھماکہ ہونے اور آگ لگنے کے باعث ایمرجنسی کو بند کیا گیا تھا۔ ایمرجنسی کو عارضی طور پر بچوں کی ایمرجنسی میں شفٹ کیا گیا۔ بہتر سہولتیں میسر نہ ہونے پر مریض دیگر اسپتال ریفر ہو رہے ہیں۔ MS ڈاکٹر عتیق الرحمان کا کہنا تھا کہ محکمہ ورکس اینڈ ڈپارٹمنٹ کو خط لکھ دیا، فنڈز ملیں تو ایمرجنسی میں ترقیاتی کام شروع ہو جائے گا۔ سندھ گورنمنٹ اسپتال نیو کراچی میں بے ہوشی کے ڈاکٹرز کی کمی، آپریشن تھیٹر کئی ماہ سے بند، مریضوں کو دوسرے اسپتالوں میں بھجوایا جانے لگا۔ انتظامیہ نے شکوہ کیا، ڈاکٹرز کی تعیناتی کے لیے کئی بار خطوط لکھے مگر جواب نہیں ملتا۔ کراچی میں انسداد پولیو مہم جاری، مہم میں 27 لاکھ سے زائد بچوں کو قطرے پلانے کا ہدف۔ کراچی میں 5,24,000 سے زائد بچوں کو قطرے پلائے گئے۔ کمشنر کراچی نے ضلع جنوبی میں انسداد پولیو مہم کا جائزہ لیا۔ ضلع جنوبی میں 49,408 بچوں کو ویکسینیشن کی گئی۔ پولیو مہم 15 ستمبر تک جاری رہے گی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق جہانگیری کی ڈگری سے متعلق تحقیقات، سندھ ہائی کورٹ نے FIA کو ڈگری سے متعلق تحقیقات سے روک دیا۔ کراچی بار ایسوسی ایشن کے صدر عامر نواز وڑائش کی درخواست پر سماعت، عامر نواز نے کہا کہ سندھ ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود FIA انکوائری کر رہی ہے، کوئی شکایت ہے تو سپریم جوڈیشل کونسل کا فورم موجود ہے۔ ایکسپو سینٹر میں الیکٹرانک اور انجینئرنگ کا بڑا میلہ سج گیا۔ صوبائی وزیر توانائی ناصر حسین شاہ نے نمائش کو خوشائند قرار دیا، مل جل کر کام کرنے پر زور، سرمایہ کاروں کو سرمایہ کاری کی دعوت دی۔ اعتراف کیا کہ شہری بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور بلوں سے پریشان ہیں، سستی بجلی کے لیے کوششیں جاری رکھنے کا عزم دہرایا۔
زبیر موتیوالا بولے ہمارا مقصد تجارت کو فروغ دینا ہے، بجلی مہنگی ہونے پر بھی شکوہ کیا۔ We need to evacuate what power we are producing. We are utilizing that power with fossil fuels in the upcountry, but not the wind, which does not require any kind of a fuel. No fuel is required. We are not utilizing that. So I think your office and you, with the personality Allah has given you, I think you can do a lot by saying that take visit, and then many other would come. We are paying capacity charges to the government and then charging it to the otherwise consumers, that whatever they're paying extra as a capacity charge. But that's an agreement. You have to pay because the international obligations are there. You can't just deny that. وزیر اعلیٰ سندھ کی جاپانی سرمایہ کاروں کو سرمایہ کاری کی دعوت۔ جاپانی سفیر سے ملاقات میں دو طرفہ تعلقات اور تجارت پہ گفتگو۔ مراد علی شاہ بولے جاپان کو آم بھجوانے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں، سندھ میں نئے اکنامک زون قائم ہو رہے ہیں۔ جاپانی سفیر نے بھی سرمایہ کاری کی خواہش کا اظہار کیا۔ اب چور دروازے سے اقتدار نہیں ملے گا، سینئر صوبائی وزیر شجل انعام ایمن کی پی ٹی آئی پر تنقید۔ بولے کرسی کے لیے ملک کی سالمیت کو داؤ پر لگایا گیا، قانون سب پر لاگو ہوتا ہے، مخالفت کو دشمنیوں میں تبدیل کر دیا گیا۔ گورنر سندھ کا ایم کیو ایم کے اراکین پارلیمنٹ کے اعزاز میں عشائیہ، ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی، مصطفیٰ کمال، ڈاکٹر فاروق ستار، امین الحق، خواجہ اظہار الحسن اور دیگر کی شرکت۔ تقریب میں آئینی ترامیم، ملکی سیاسی صورتحال سمیت اہم امور پر غور۔ وزیراعظم شہباز شریف پر بھرپور اعتماد کا اظہار، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ایوان میں پیش ہر قانون سازی کی حمایت کا عزم۔ بجلی بلوں میں میونسپل ٹیکسز کے خلاف درخواست، کے ایم سی کے وکیل عدالت پیش نہ ہوئے، درخواست گزار نے موقف اختیار کیا۔ بلوں میں ایم یو سی ٹی چارجز وصول کیے جا رہے ہیں، سماعت 24 ستمبر تک ملتوی۔ ملیر جعفر طیار سوسائٹی میں پانی کی شدید قلت، زیر زمین پانی کا حصول ناممکن ہو گیا۔ سفورہ ہائیڈرنٹ سے سرکاری نرخ پر پانی کی فراہمی بھی بند، علاقہ مکینوں کو 40 سال سے پانی بحران کا سامنا، شکوہ کیا۔ 16 لاکھ افراد کا انحصار بورنگ اور سفورہ ہائیڈرنٹس پر تھا، زیر زمین سطح اب 800 فٹ نیچے پہنچ چکی ہے۔ جو سفورہ پہ ہائیڈرنٹ تھا وہ پہلے سرکاری ریٹ پہ مل جایا کرتے تھے، اب تو خیر وہ بھی نہیں ملتے۔ اب تو جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے وہ صرف وہی ہائیڈرنٹ سے رابطہ کر سکتے ہیں، باقی ہم لوگ تو ایسے ہی گزارا کر رہے ہیں۔ جیسے لوگ جو ہیں وہ 20-20 30-30 روپے کے جو کین پانی کے مل رہے ہوتے ہیں، میٹھے پانی کے، ان سے پھر گزارا کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی جو ہے مشکل ہے، بہت بڑی مصیبت ہے کہ جس مسئلے کو ابھی تک 40 سال میں کوئی حل نہیں کر پایا ہے۔ ارسا قانون میں ترمیم نامنظور، گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کا 19 ستمبر کو سندھ بھر میں احتجاج کا اعلان۔ جی ڈی اے اور ہم خیال جماعتیں بھی ارسا معاہدے میں ترمیم کی مخالف۔ ڈاکٹر صفدر عباسی کا 1991 کے معاہدے کے تحت پانی کی تقسیم کا مطالبہ۔ لیاقت جتوئی نے بھی معاہدے میں ترمیم کی مخالفت کی۔ کراچی سمیت صوبے میں امن و امان کی صورتحال پر تشویش کا اظہار۔ جماعت اسلامی کے محمد حسین مہنتی بھی ارسا قانون میں ترمیم کے مخالف۔ کراچی میں ایتھوپیا کے نئے کونسل خانے کا افتتاح۔ ایتھوپیا کے سفیر جمال بیکر عبداللہ نے کونسل خانے کا افتتاح کیا۔ دونوں ممالک کے قومی ترانے بھی بجائے گئے۔ ایتھوپیا نژادی کونسل جنرل ابراہیم خالد کی بجلی منصوبوں میں پاکستان کو وسائل فراہم کرنے کی پیشکش۔ ایتھوپیا کے سفیر بولے پاکستان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات مضبوط کرنے کے خواہش مند ہیں۔ Will work to strengthen the two already flourishing relationship between the two nations, especially between Karachi, Sindh and my country. Sindh is, as we know, it is one of the hub and it is one of the civilization, root of civilization of this country. And Ethiopia is also never been colonized and we have a lot in common. کراچی چیمبر انتخابات، بزنس مین گروپ اور بزنس مین الائنس نے امیدوار فائنل کر لیے۔ حتمی فہرست جاری، 35 امیدوار دستبردار۔ الیکشن میں 106 امیدوار مد مقابل ہوں گے۔ مینیجنگ کمیٹی کی 30 نشستوں پر الیکشن ہوگا۔ عبدالرؤف ابراہیم آزاد حیثیت میں الیکشن لڑیں گے۔ کراچی گروسری ہول سیل ایسوسی ایشن کی چیئرمین شپ سے بھی مستعفی۔ میں استعفیٰ دے رہا ہوں کراچی ہول سیل گروسری ایسوسی ایشن سے چیئرمین شپ کے لیے۔
मैं चेयरमैन का ओहदा छोड़ रहा हूँ और 10 तारीख को ये वैलिड है। और दूसरी बात मैं कहूँ कि पूरी बाज़ार माशाल्लाह तमाम दुकानदार उन्होंने बड़ी मेरे को रिस्पेक्ट दी, इज्जत दी, मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। सदर काठी का इंडस्ट्री के लिए बिजली टैरिफ यकसा करने का मुतालबा। जौहर अली कंधारी ने शिकवा किया, वज़ीर आज़म के बिजली सस्ती करने के ऐलान पर अमल ना हो सका। के इलेक्ट्रिक दीगर डिस्कोज से महंगी बिजली दे रहा है। महंगी बिजली की वजह से रीजनल ममालिक से मुकाबला नहीं कर पा रहे। हम इंटरनेशनल मार्केट में कम्पीट कैसे करें? हम तो डोमेस्टिक कम्पीट नहीं कर पा रहे। दूसरे शहरों में बिजली जो है वो हमसे कम है और हमारे पास महंगी है, तो हमारी इंडस्ट्री तो नहीं चल पाएगी और ये बहुत ख़तरनाक अलार्मिंग पोजीशन है। इस तरीके से बिजली और शहरों के मुकाबले में कराची से आपने बढ़ा दी है, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाही का शिकार है, तो इंडस्ट्री कौन लगाएगा? गुड्स कैरियर एसोसिएशन के इंतखाबात का दंगल। इत्तफाक पैनल के ज़ेर एहतमाम ट्रांसपोर्टर्स के एजाज़ में तकरीब। उम्मीदवार कामयाबी और ट्रांसपोर्टर्स के मसाइल हल करने के लिए पुरअज़्म। कॉलेजेस में तदरीसी अमले की मुकम्मल हाजिरी यकीनी बनाई जाए। डीजी कॉलेजेस का रीजनल डायरेक्टर्स और कॉलेजेस प्रिंसिपल को खत। अमले को वक्त की पाबंदी पर अमल दरामद करने की हिदायत। नवीद रब ने कहा कि गैर ज़रूरी छुट्टी की दरख्वास्तें जमा करने से गुरेज करें। शिकायत मौसूल होने की सूरत में मुकम्मल छानबीन की जाए। तालीमी इदारों को हरा भरा करने का मिशन। अब्दुल्ला गवर्नमेंट वुमेन कॉलेज में शजरकारी मुहिम। कुव्वते बिनाई से महरूम तालबात ने भी पौधा लगाया। असातिज़ा और तालबात की कसीर तादाद में शिरकत। शहर कराची में जो है वो शजरकारी आप देख रहे हैं बहुत कम होती जा रही है और बच्चों में अवेयरनेस नहीं है, क्योंकि पौधे तो बहुत सारी जगहों पे लग रहे हैं लेकिन उनकी केयर नहीं की जा रही है। शजरकारी मुहिम में हिस्सा लेना मुझे बहुत अच्छा लगा और इसका मकसद यही होना चाहिए कि पौधा लगाना है और दरख्त बनाना है। नेशनल टेक्सटाइल यूनिवर्सिटी में मलबूसात का शो केस सच गया। तालबात के तैयार करदा मलबूसात की नुमाइश। नित नए अंदाज मुतारिफ। तालबात ने अपने फन से नाकारा चीज़ों को कारआमद बनाया। और कराची में 11 मुसव्विरों के फनपारों की मुश्तरका नुमाइश। मुसव्विरों ने आर्ट वर्क से मुतादिद अलामात और फलसफियाना तसव्वुरात को कैनवस की जीनत बनाया। आर्ट शॉप गैलरी में सजी नुमाइश में शायकीन का इजहार दिलचस्पी।